السلام علیکم ویورز، تو یہ مچھی کا شکار کرنے آئے ہیں جی. ماشاءاللہ ایک جال ابھی پھینکا گیا ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ. تو ماشاءاللہ سے ہمارے ساتھ یہ تین چار بھائی ہیں جو پکے شکاری ہیں، اور یہ ہمارے یہاں کے رہنے والے ہیں. ایک راجہ صاحب ہیں ہمارے، راجہ راشد بھائی. تو انہوں نے اپنا کام چھوڑ کے ہمارے ساتھ آئے ہیں، تو اللہ ان کو جی خوش رکھے، آباد رکھے. تو یہ بڑی خوبصورت جگہ ہے ویورز. تو یہ کیا نام ہے گاؤں کا راشد بھائی؟ کڑتن. کڑتن، یہ کڑتن ہے جی، یہ کڑتن گاؤں ہے. کتنا خوبصورت نظارہ ہے یہ دیکھیں، ماشاء اللہ. تو یہ ویورز کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا آگے جائیں تو وہاں پہ صاف پانی ہے، اور کافی جو ہے مچھیاں وہاں پہ لگ رہی ہیں. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں. ماشاء اللہ دوسرا جال پھینکا گیا ہے ویورز. دانا پکے خرا، ماشاء اللہ. دانا پکے خرا کہہ رہے ہیں، بڑا دانا ہے جی جال میں. تو دیکھتے ہیں کتنا بڑا ہے، ماشاء اللہ. کھلے جال لے یہ دیکھیں ویورز، ایک بہت پیارا دانا ملا ہے جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دیکھیں جی اب ویورز کہہ رہے ہیں بڑا دانا ہے اس میں. تو دیکھتے ہیں کہہ رہے جال وہ لے کے گیا ہے، مچھی اتنی بڑی مچھی ہے. تو شکاری کو پتہ چل جاتا ہے ویور، شکاری تو شکاری ہوتے ہیں، ہم تو صرف تماشبین ہیں. پتہ چل رہا ہے کہ بڑا دانا ہے اور ایسا ہے، اور جال جو ہے وہ ساتھ لے جا رہا ہے اس میں. ابھی بھی زندہ ہے دیکھیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. یہ بھی دوست کھڑے جی، واہ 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 واہ. خیر رکھا، یہ ہمارے ساتھ شکاری ہے جی، ماشاء اللہ. جال کو کھول رہے، نیچے جال کہیں پہ پھنس گیا. ارے بڑے بڑے چٹان ہیں نیچے پانی میں. یہ مچھی کا شکار کرنے آئے ہیں، یہ آگے آپ کو جا کے ایک بہت پیارا سین آپ کو دکھائیں گے. اچھا انشاءاللہ. اچھا
تو ویورز یہ ایک اور دانا لگا ہے جی ماشاءاللہ واہ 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 ابھی بھی زندہ ہے دیکھیں ماشاءاللہ دغدے خوبوڑے چھڑ دے دغدے